السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید کرتا ہوں دوستو آپ خیریت سے ہوں گے. آج ہم آپ سے بات کرنے والے ہیں خواب میں حمل دیکھنے کی تعبیر کیا ہوتی ہے. یعنی خواب میں اگر کوئی اپنے آپ کو پریگننٹ دیکھتا ہے, حاملہ دیکھتا ہے, تو پھر اس کی تعبیر کیا ہے. اگر کوئی شخص خواب میں اپنے آپ کو حاملہ دیکھے, یعنی اتنا پیٹ بڑا ہوا دیکھے جتنا حاملہ پریگننٹ عورت کا ہوتا ہے, تو پھر اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ جتنا اس کا پیٹ بڑھا ہوا ہے اسی کے اندازے اور اسی کے مطابق اللہ تبارک و تعالی اس کو مال اور دولت اور نعمتوں سے سرفراز فرمائے گا. اللہ تعالی اس کے اوپر انعام اور احسان کا معاملہ فرمائے گا. ایسے ہی اگر کسی نابالغ بچے نے خواب میں دیکھا کہ اس کا پیٹ بڑھا ہوا ہے, یعنی جس طریقے پر پریگننٹ عورت یا حاملہ عورت کا پیٹ ہوتا ہے, ایسے ہی کسی نابالغ بچے یعنی لڑکے کا بڑھا ہوا ہے, تو علامہ ابن سیرین علیہ الرحمہ فرماتے ہیں اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس بچے کے باپ کو مال اور نعمت سے سرفراز فرمائے گا. اللہ حلال مال اس کے باپ کو اور نعمتیں حلال طریقے پر اس کے باپ کو خوب دے گا. اور اگر یہی خواب یعنی پیٹ بڑھا ہوا پریگننٹ عورت کی طرح حمل والا پیٹ کوئی لیڈی نابالغ دیکھے, یعنی کوئی نابالغ بچی دیکھے, تو پھر اس خواب کی تعبیر علامہ ابن سیرین علیہ الرحمہ فرماتے ہیں یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس بچی کی ماں کو مال اور نعمتوں سے سرفراز فرمائے گا, اور اللہ تعالیٰ دنیا میں خوشحالی اور عنایات اور احسانات کا اور فضل کا معاملہ فرما کر کے اس کی والدہ کو خوب نوازے گا. دوستو خواب میں حمل دیکھنے کے تعلق سے ہم نے تین خواب آپ کی خدمت میں پیش کیے ہیں. باقی آپ نے اس بارے میں کیا خواب دیکھا ہے, آپ بھی اگر جاننا چاہتے ہیں اس کی تعبیر, تو کمنٹ باکس میں لکھیے. دعاؤں کی درخواست ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.